عید کا تہوار، خوشیوں کی بہار، ہر طرف امن اور محبت کا پیغام۔ ملک بھر میں نماز عید کے بڑے اجتماعات منعقد ہوئے۔ نماز عید کی ادائیگی کے بعد ملاقاتوں اور دعوتوں کا سلسلہ چل نکلا۔ بچے، بوڑھے، خواتین سب خوشی سے نہال ہیں۔ عید کی خوشیاں منانا ہر مسلمان کا حق ہے، لیکن ضرورت اس بات کی ہے ان خوشیوں میں غربا کو بھی شامل کیا جائے۔